अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं अनाविया टीवी ड्रामा और आज हम बात करने जा रहे हैं ड्रामा मेरी जिंदगी है तू के एपिसोड 30 की, जहां कहानी एक नए और जज्बाती मोड़ पर पहुंच चुकी है। क्या कामयार अपने फैसले पर कायम रहेगा या मोहब्बत सब कुछ बदल देगी? आइए जानते हैं मुकम्मल रिव्यू और एनालिसिस में। घर का माहौल अजीब सा बोझल था। कामयार रात भर जागने के बाद सुबह सवेरे अपने कमरे से निकलता है तो उसकी चेहरे पर थकन और गुस्सा साफ नजर आता है। दादी उसे देखकर हैरान हो जाती हैं क्योंकि ये उसके घर आने का वक्त नहीं था। वो प्यार से पूछती हैं कि सब खैरियत तो है, लेकिन कामयार के लहजे में तलखी होती है। वो कहता है कि अब वो मजीद बर्दाश्त नहीं करेगा। उसके अल्फाजों में अना भी है और दुख भी। दादी नरमी से समझाती हैं कि बीवी का हक होता है, रिश्ता सब्र से चलता है, मगर कामयार के दिल में कोई और ही तूफान बरपा होता है। कामयार के दिल में एक अजीब कश्मकश चल रही है। एक तरफ उसकी अना है और दूसरी तरफ आयरा की खामोशी जो उसे बेचैन कर रही है। वो दोस्तों के सामने नॉर्मल बनने की कोशिश करता है, मगर उसकी आंखों में खालीपन साफ झलकता है। दोस्त मजाक करते हैं कि शादी के बाद वो बदल गया है, मगर किसी को ये अंदाज़ा नहीं कि वो अंदर से कितना उलझा हुआ है। वो आयरा को साथ लाने से गुरेज करता है क्योंकि उसे डर है कि कहीं हकीकत सबके सामने ना आ जाए। उसकी हंसी अब मसनूई हो चुकी है। दूसरी तरफ घर में फारिया और आम्यार की वालिदा बैठकर हालात पर बात कर रही होती हैं। फारिया के लहजे में हमदर्दी कम और तजस्सुस ज्यादा होता है। वो इशारों में कहती है कि शायद कामयार इस शादी से खुश नहीं। वालिदा भी मान लेती हैं कि दोनों के दरमियान कुछ ठीक नहीं। वो गेस्ट रूम का जिक्र करती हैं जहां कामयार ने रात गुजारी। फारिया के चेहरे पर मानी खीज मुस्कुराहट आ जाती है। वो कहती है कि आयरा शायद बहुत चालाक है, मगर हकीकत किसी को मालूम नहीं होती। आयरा अपने कमरे में खामोश बैठी होती है। उसकी आंखों में आंसू नहीं, मगर दिल में बेशुमार सवाल होते हैं। वो सोचती है कि क्या शादी वाकई दो लोगों का साथ है या सिर्फ एक समझौता। उसे याद आता है कि उसने कामयार को तकलीफ नहीं दी, सिर्फ अपनी इज्जत की हद कायम की है। मगर शायद यही हद कामयार को बर्दाश्त नहीं। वो खुद को मजबूत बनाने की कोशिश करती है, मगर दिल के किसी कोने में वो अब भी उससे मोहब्बत करती है। इसी दौरान दादी की तबीयत खराब हो जाती है। आयरा फौरन उनके पास पहुंचती है। उसके अंदाज में खुलूस साफ नजर आता है। वो दवा लाती है, दूध गर्म करवाती है और दादी के पास बैठ जाती है। दादी उसका हाथ थामकर पूछती हैं कि क्या वो कामयार का ख्याल रख रही है। आयरा हल्की सी मुस्कुराहट के साथ कहती है कि वो कोशिश करती है, मगर कामयार खुद को संभाल नहीं पाता। उसके लहजे में शिकायत नहीं, सिर्फ दर्द होता है। कामयार दूर खड़ा ये सब देख रहा होता है। उसे एहसास होता है कि आयरा दादी का कितना ख्याल रख रही है। उसके दिल में नरमी की एक हल्की सी लहर उठती है, मगर वो फौरन उसे दबा देता है। उसकी अना उसे मानने नहीं देती कि शायद गलती उसकी भी हो सकती है। वो खुद को मसरूफ दिखाने की कोशिश करता है, मगर बार बार उसकी नज़र आयरा पर ही जाकर रुक जाती है। उसे पहली बार महसूस होता है कि वो उसे खोने से डरने लगा है। रात के सन्नाटे में कामयार बालकनी में खड़ा आसमान को देख रहा होता है। हवा तेज चल रही होती है, मगर उसके अंदर का तूफान उससे कहीं ज्यादा शदीद होता है। उसे आयरा की खामोश आंखें याद आती हैं, वो आंखें जो शिकवा नहीं करती मगर दिल तक उतर जाती हैं। वो खुद से सवाल करता है कि क्या वाकई वो इस रिश्ते से खुश नहीं, या वो अपनी जिद का शिकार है। उसके कानों में दादी की बातें गूंजती हैं कि रिश्ता जीतने से नहीं, समझने से चलता है। वो एक लम्हे के लिए नर्म पड़ता है, मगर अगले ही लम्हे अना फिर हावी हो जाती है। वो फैसला करता है कि सुबह आयरा से साफ बात करेगा, चाहे नतीजा कुछ भी हो। सुबह का आगाज खामोशी से होता है, मगर इस खामोशी में बेशुमार अनकही बातें छुपी होती हैं। आयरा नाश्ते की मेज़ सजा रही होती है जब कामयार आकर कुर्सी खींचता है। दोनों की नज़रें मिलती हैं, मगर फौरन झुक जाती हैं। कामयार संजीदा लहजे में कहता है कि उन्हें बात करनी होगी, अब मज़ीद गलतफहमियां नहीं चल सकती। आयरा सुकून से जवाब देती है कि वो हमेशा बात के लिए तैयार थी, मसला सिर्फ ये था कि वो सुनने को तैयार नहीं था। इस जुमले से फिजा में एक तनाव सा फैल जाता है। कामयार पहली बार खुद को कटहरे में खड़ा महसूस करता है। इसी दौरान फारिया कमरे के बाहर से सब सुन रही होती है। उसके चेहरे पर फिक्र कम और मंसूबा ज्यादा होता है। वो नहीं चाहती कि कामयार और आयरा के दरमियान सुलह हो, क्योंकि उसकी अपनी कुछ उम्मीदें इस रिश्ते से जुड़ी हैं। वो फौरन कामयार की वालिदा के पास जाकर कहती है कि हालात बिगड़ रहे हैं और शायद आयरा घर को तोड़ना चाहती है।
والدہ پریشان ہو جاتی ہیں اور بغیر مکمل حقیقت جانے آئرہ پر شک کرنے لگتی ہیں۔ گھر کا ماحول آہستہ آہستہ مزید کشیدہ ہونے لگتا ہے۔ کامیار اور آئرہ کی گفتگو شدت اختیار کر لیتی ہے۔ کامیار کہتا ہے کہ اسے آئرہ کی خاموشی سمجھ نہیں آتی، جبکہ آئرہ کہتی ہے کہ وہ چیخ کر اپنا حق نہیں مانگ سکتی۔ وہ کہتی ہے کہ شادی عزت اور اعتماد سے چلتی ہے، خوف سے نہیں۔ اس کے الفاظ نرم ہوتے ہیں مگر اثر گہرا چھوڑتے ہیں۔ کامیار کے پاس جواب نہیں ہوتا مگر وہ ماننے کے بجائے خاموشی اختیار کر لیتا ہے۔ دونوں کے درمیان ایک دیوار سی کھڑی ہو جاتی ہے جو نظر تو نہیں آتی مگر محسوس ضرور ہوتی ہے۔ اچانک دادی کی طبیعت دوبارہ بگڑ جاتی ہے اور گھر میں ہلچل مچ جاتی ہے۔ آئرہ سب سے پہلے دوڑ کر ان کے پاس پہنچتی ہے اور ڈاکٹر کو فون کرتی ہے۔ کامیار گھبراہٹ میں ادھر ادھر چلتا رہتا ہے مگر فیصلہ نہیں کر پاتا۔ ڈاکٹر آ کر بتاتا ہے کہ دادی کو ذہنی سکون کی ضرورت ہے، گھر کے تناؤ نے ان پر اثر ڈالا ہے۔ یہ سن کر سب خاموش ہو جاتے ہیں۔ آئرہ کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں کیونکہ وہ خود کو قصوروار سمجھنے لگتی۔ رات کو دادی آئرہ کا ہاتھ پکڑ کر کہتی ہیں کہ گھر کو بچانا بہادر لوگوں کا کام ہوتا ہے۔ وہ اسے یقین دلاتی ہیں کہ سچائی اور صبر ہمیشہ جیتتے ہیں۔ آئرہ سر جھکا کر وعدہ کرتی ہے کہ وہ اس گھر کو ٹوٹنے نہیں دے گی۔ دروازے پر کھڑا کامیار یہ سب سن لیتا ہے اور اس کے دل میں پہلی بار پچھتاوا جاگتا ہے۔ وہ سوچتا ہے کہ شاید آئرہ اس کی دشمن نہیں بلکہ اس کی سب سے بڑی طاقت ہے۔ مگر کیا وہ اپنی انا کو چھوڑ کر یہ مان سکے گا؟ یہی سوال کہانی کو ایک نئے موڑ کی طرف لے جا رہا ہوتا ہے۔ گھر کے اندر خاموشی تو تھی مگر اس خاموشی کے پیچھے ایک طوفان پل رہا تھا۔ فاریہ کو محسوس ہو رہا تھا کہ حالات اس کے ہاتھ سے نکلتے جا رہے تھے، کیونکہ کامیار کے رویے میں ایک ہلکی سی نرمی آنا شروع ہو گئی تھی۔ وہ یہ برداشت نہیں کر سکتی تھی کہ آئرہ دوبارہ اس گھر میں مضبوط ہو جائے، اسی لیے وہ ایک نئی چال چلنے کا فیصلہ کرتی ہے۔ وہ کامیار کو یہ یقین دلانے کی کوشش کرتی ہے کہ آئرہ صرف ہمدردی حاصل کرنے کے لیے دادی کا سہارا لے رہی ہے۔ اس کے الفاظ زہر آلود ہوتے ہیں مگر انداز نرم۔ کامیار بظاہر خاموش رہتا ہے مگر اس کے دل میں شک کا بیج دوسری طرف آئرہ اپنی دنیا میں الجھی ہوئی ہوتی ہے۔ وہ دادی کے کمرے میں بیٹھ کر پرانی تصویریں دیکھ رہی ہوتی ہے اور سوچتی ہے کہ رشتے کتنے نازک ہوتے ہیں۔ وہ خود کو مضبوط ظاہر کرتی ہے مگر اندر سے ٹوٹ رہی ہوتی ہے۔ اسے محسوس ہونے لگتا ہے کہ شاید اس کی موجودگی ہی سب کے لیے مسئلہ بن گئی ہے۔ وہ پہلی بار سوچتی ہے کہ اگر وہ چلی جائے تو شاید سب خوش ہو جائیں، مگر پھر دادی کا چہرہ اس کے سامنے آ جاتا ہے اور وہ اپنے فیصلے سے رک جاتی ہے۔ اس کی آنکھوں میں قربانی کی ایک خاموش چمک اگلی صبح ایک غیر متوقع واقعہ سب کو ہلا دیتا ہے۔ آئرہ نے گھر چھوڑنے کا فیصلہ کر لیا ہوتا ہے اور اس کا سامان دروازے کے پاس رکھا ہوتا ہے۔ وہ سب کو خاموشی سے دیکھتی ہے اور کہتی ہے کہ وہ کسی پر بوجھ نہیں بننا چاہتی۔ اس کی آواز کانپ رہی ہوتی ہے مگر الفاظ مضبوط ہوتے ہیں۔ دادی اسے روکنے کی کوشش کرتی ہیں اور آنسو بہانے لگتی ہیں۔ کامیار حیرت سے اسے دیکھ رہا ہوتا ہے جیسے زمین اس کے قدموں تلے سے نکل گئی ہو۔ اسے پہلی بار اپنی غلطیوں کی شدت کا احساس ہوتا ہے۔ کامیار اچانک آگے بڑھتا ہے اور آئرہ کا ہاتھ پکڑ لیتا ہے۔ اس کی آواز میں وہ غرور نہیں ہوتا جو پہلے تھا بلکہ خالص گھبراہٹ ہوتی ہے۔ وہ کہتا ہے کہ مسئلہ اس کا تھا، آئرہ کا نہیں، اور وہ اسے جانے نہیں دے سکتا۔ فاریہ یہ منظر دیکھ کر ساکت رہ جاتی ہے کیونکہ اس کی ساری چال ناکام ہو رہی ہوتی ہے۔ گھر کے سب افراد خاموشی سے اس لمحے کو محسوس کر رہے ہوتے ہیں۔ آئرہ کی آنکھوں میں آنسو ہوتے ہیں مگر اس بار ان میں امید کی روشنی بھی شامل ہوتی ہے۔ ایک رشتہ جو ٹوٹنے کے قریب تھا دوبارہ جڑنے کی کوشش۔ مگر کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی کیونکہ ہر سچ سامنے آنا ابھی باقی ہوتا ہے۔ کامیار سب کے سامنے اعلان کرتا ہے کہ وہ اپنے فیصلے خود کرے گا اور کسی کے بہکاوے میں نہیں آئے گا۔ فاریہ کے چہرے کا رنگ اڑ جاتا ہے اور وہ خاموشی اختیار کر لیتی ہے۔ دادی کے لبوں پر دعا آ جاتی ہے کہ گھر میں سکون واپس آ جائے۔ آئرہ آہستہ سے کہتی ہے کہ اعتماد ٹوٹ جائے تو دوبارہ بنانے میں وقت لگتا ہے مگر وہ کوشش کرنے کو تیار ہے۔ اس جملے کے ساتھ ایک نئی شروعات کا اشارہ ملتا ہے اور کہانی ایک طاقتور جذباتی موڑ پر آ کر رکتی ہے جہاں انا اور محبت کے درمیان جاری خاموش جنگ نے سب کو بدل کر رکھ دیا ہے۔ کامیار کو اب احساس ہو چکا ہے کہ رشتے ضد سے نہیں بلکہ اعتماد اور سمجھداری سے سنبھلتے ہیں، جبکہ آئرہ نے اپنی خاموش طاقت سے یہ ثابت کر دیا کہ سچائی آخرکار سامنے آ ہی جاتی ہے۔
گھر میں وقتی سکون ضرور لوٹ آیا ہے، مگر اصل امتحان ابھی باقی ہے، کیونکہ اعتماد کو دوبارہ قائم کرنے میں وقت لگتا ہے۔ آنے والی اقساط میں جذبات، سچ اور فیصلوں کی نئی آزمائشیں سامنے آئیں گی، جو اس کہانی کو مزید دلچسپ بنا دیں گی۔ اگر آپ بھی اس ڈرامے کی مکمل اپڈیٹس، تفصیلی انالیسز اور ہر نئی قسط کی جذباتی ٹرانسکرپٹ سب سے پہلے دیکھنا چاہتے ہیں، تو ابھی ہمارے چینل اناویہ ٹی وی ڈرامہ کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ کوئی بھی اپڈیٹ مس نہ ہو۔ ڈراموں کی دنیا کی ہر بڑی خبر اور مکمل